یہاں سے سمجھ جاؤ. اب یہ شعر سنو جھوم اٹھو گے. یہ کسی آلو چھولے بیچنے والے کا کلام نہیں ہے, یہ مفکر اسلام کا کلام ہے, مدنی میاں قبلہ کا کلام ہے, شیخ الاسلام. یہ شیخ الاسلام ان کا کلام, شیخ فی الاسلام والا نہیں ہے, یہ شیخ الاسلام ان کا کلام ہے. کہتے ہیں کہ سبت نبی پشت نبی پر اور سجدے کی حالت ہے, سبت نبی پشت نبی پر اور سجدے کی حالت ہے, آقا نے تسبیح بڑھا دی, آقا نے تسبیح بڑھا دی, او بیٹا ہی کچھ ایسا ہے, آقا نے تسبیح بڑھا دی, آقا نے تسبیح بڑھا دی, بیٹا ہی کچھ ایسا ہے. اس میں کیا حیران ہے, خم گیا جمشید و سکندر, اس میں کیا حیران ہے, ان کے غلاموں کا اے اختر رتبہ ہی کچھ ایسا ہے, ان کے غلاموں کا اے ان کے غلاموں کا اے اختر رتبہ کچھ ایسا ہے, شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے.